یعنی بس اس مدینہ منورہ کا شمار اس وقت دنیا کے بہترین شہروں میں اور جدید ترین شہروں میں اس کا شمار ہے. یہاں پر دنیا کی بہترین ہوٹلنگ کا ایک مکمل نظام ہے جس میں 7 سٹارز تک ہوٹل دستیاب ہیں. یہ سامنے مسجد نبی کے مینار کے دونوں اطراف میں یہ بڑے بڑے ہوٹلس جو دنیا کے بہترین ہوٹل شمار کیے جاتے ہیں, یہ بیرون جو ہوٹل ہیں یہ ان کے ویوز ہیں. جو اندر کے ہوٹلز ہیں ہم آپ کو بھی یہ درمیانی سڑک جہاں پر بہترین ہوٹلنگ ہے. ڈیئر پرسنل منسٹر, یہ وہ جگہ ہے جہاں پر ہمارے ایڈمنسٹریٹر صاحب اور چچا کے بیٹے جو آج کل فن خان بنے پھرتے ہیں حضرت شہر میں, یہ وہ جگہ ہے جہاں پر وہ انٹرنیشنل سبیل کھایا کرتے تھے. اور یہ جو بلڈنگ بن گئی ہے ادھر کسی زمانے میں 2003-04 میں خالی پلاٹ تھے, اور یہ ساتھ کھجوروں کے درخت جو ہیں یہ اسرار بھائی اور میرے بھائی اور جو راجہ صاحب ہیں دیگر حضرات ان کو یہ یاد آ جائے گا. یہ وہ جگہ ہے جدھر بھائی لائن پر بیٹھ کر ان پودوں میں جو ہے وہ سبیل کھایا کرتے تھے, اور ابھی اپنے آپ کو سمجھتے ہیں. یہ سامنے